दोस्तों, आज की कहानी खौफ और दहशत से लबरेज है। चुनांचे बच्चे और कमजोर दिल अफराद इस वीडियो से दूर हट जाएं। ये कनाडा के उन बर्फज़ारों की कहानी है जहां एक बहुत बड़ा ट्रक लेकर एक ड्राइवर किसी दूसरी रियासत में जा रहा था। ट्रक बहुत लंबा ट्रॉलर था और बर्फबारी की रात थी। दोस्तों, बर्फबारी की रात में इतना लंबा और भारी भरकम ट्रक चलाना जान जोखों का काम होता है। खैर, वो शख्स ट्रक लिए चल पड़ा। अब मैं उसकी ज़बानी ही आपको ये कहानी सुनाता हूँ। मैं ट्रक लेकर एक घने जंगल से गुजर रहा था। कनाडा की सड़कों के अतराफ में सिर्फ जंगल और बर्फ ही दिखाई देती है। यकायक रात का समय होने लगा और चारों तरफ अंधेरा छाने लगा। मैंने सोचा कि मैं जल्द अज जल्द इस इलाके से निकल जाऊं, कहीं ऐसा ना हो कि बर्फबारी मजीद बढ़ने से सड़कों पर बर्फ जमा हो जाए और मेरा ट्रक किसी जगह बर्फ में फंस जाए। मैं पूरी रफ्तार से ट्रक चला रहा था कि अचानक वही हुआ जिसका डर था। मेरा ट्रक बर्फ के एक छोटे से टीले में धंस गया और आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। दोस्तों, मैं अब परेशानी के आलम में ट्रक के अंदर बैठा सोच रहा था कि क्या करूं। इसी आलम में मैंने सोचा कि अब रात काफ़ी हो चुकी है, क्यों ना मैं कुछ देर यहाँ इंतज़ार कर लूं और 1 घंटा आराम करने के बाद मैं दोबारा से कोशिश करूंगा। अगर ट्रक को इस मुसीबत से निकाल पाया तो फिर मज़ीद सफ़र जारी रखूंगा। दोस्तों, मैंने एक प्लास्टिक की चादर लेकर विंड स्क्रीन और साइड स्क्रीन पर फैला दी। बाहर की चीजें अंदर दिखाई नहीं देती थी और अंदर का मंजर बाहर से नहीं देखा जा सकता था। मैं आराम के लिए अपने ट्रक में बने हुए बेड पर जाकर लेट गया। यकायक मुझे किसी के कदमों के चलने की आवाज सुनाई थी, जैसे कोई बर्फ के अंदर पांव घसीट घसीट कर चल रहा हो। इन खौफनाक आवाजों ने मेरी नींद हराम कर दी और मेरे कान उन आवाजों पर टिक गए। दोस्तों, यकायक कुछ लोग चलते हुए मेरे ट्रक के करीब आए और मैं अपना दम साध कर बैठ गया। शायद ये कुछ लुटेरे हों जो ट्रक को इस जंगल में देखकर, मगर इतनी बर्फबारी में ये लुटेरे यहाँ कैसे आए? इस पर खौफ की एक लहर मेरे जिस्म में दौड़ गई और फिर अचानक वो चलते हुए कदमों की आवाज चलते हुए ट्रक की विंडो के करीब आए। किसी ने बाहर से हैंडल घुमाया ताकि दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो सके। मैंने ट्रक को चारों तरफ से अच्छी तरह से लॉक कर दिया था। किसी ने पूरी कोशिश की मगर वो दरवाजा खोलने में नाकाम रहा। अंदर दम साधे खौफ में मुब्तला बैठा था। फिर यकायक वो आवाज कम हो गई और कुछ ही देर बाद मेरे कानों ने सुना कि कदमों की आवाज चलती हुई दूसरी विंडो की जानिब आ रही है और फिर दूसरा हैंडल घुमाया गया, लेकिन इस बार भी उन्हें नाकामी हुई। दोस्तों, इसी उधेड़-बुन में और इसी फिक्र के आलम में 1 घंटा गुजर गया। अब बर्फबारी तेज हो रही थी और मुझे यहाँ से निकलना था। अगर मैं ऐसा ना करता तो मेरा ट्रक बर्फबारी में मजीद धंस जाता। दोस्तों, मैंने गैर महसूस तरीके से वो प्लास्टिक की चादर एक तरफ सरका के कनखियों से बाहर देखा, मगर वहां कोई भी मौजूद नहीं था। आखिर हौसला करके मैंने वो शीट उतारी तो देखा ट्रक के आसपास कोई भी मौजूद नहीं था। मैंने मजीद हिम्मत करके ट्रक का हैंडल घुमाया, विंडो खोली और ट्रक से बाहर उतरा। बर्फ में कुछ लोगों के चलने के पांव के निशान थे। ऐसा लगता था कि कोई नरम नरम बर्फ में पांव धसा धसा कर चल रहा है, लेकिन वो पांव के निशान एक जंगल की तरफ जा रहे थे। मैंने दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा किया कि बर्फ में वो शख्स कहीं दूर निकल गए हैं। और फिर मैंने अपने मोबाइल पर अपनी कंपनी से रब्ता किया और उन्हें कहा कि मेरा ट्रक कहाँ फंस गया है मुझे खुद भी मालूम नहीं। मेरी कंपनी के हेल्पर्स ने मेरी लोकेशन को सैटेलाइट के जरिए ट्रेस किया और मुझे बताया कि मुझसे कुछ ही फासले पर एक छोटा सा गांव है जहां कुछ मैकेनिक रहते हैं।
وہ میری مدد کر سکتے ہیں۔ چنانچہ میں ان مکینک سے ہیلپ لینے کے لیے ٹرک سے نکل کر برف میں چلنے لگا۔ دوستو، رات اندھیری تھی اور کبھی کبھی آسمان پر بجلی بھی چمک جاتی تھی۔ برف میں چلتے چلتے اچانک میں نے دیکھا کہ جنگل میں ایک کھلی سی جگہ پر ایک بہت بڑا مکان ہے۔ میں حیرت میں ڈوب گیا کہ اس جنگل میں جہاں چاروں طرف برف کے سوا کوئی موجود نہیں، یہ مکان کہاں سے آیا؟ مکان نہایت ویران ایسا دکھائی دیتا تھا کہ مدتوں سے کسی انسان نے اس کے اندر قدم نہیں رکھا۔ مگر دوستو، میں نہ چاہتے ہوئے بھی اس مکان کی طرف چل پڑا، کیونکہ اس مکان کے اندر روشنیاں جل رہی تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ کوئی نہ کوئی اس مکان کے اندر موجود ہے۔ میں برف میں دبے پاؤں چلتا ہوا اس مکان کے قریب پہنچا اور پھر میں نے اس کی ونڈو سے جھانک کر دیکھا۔ اندر 3 افراد موجود تھے، ایک شخص باپ اور ایک شاید ماں اور ایک ان کا بچہ۔ وہ ایک میز کے گرد بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کے چہرے نہایت ہی پریشان تھے اور ان کے چہروں پر کچھ خون کے دھبے بھی تھے۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ وہ انسان نہ ہوں بلکہ زندہ لاشیں ہوں۔ دوستو، یہ دیکھ کر میرا دل دھک سے رہ گیا اور میں جن قدموں سے آیا تھا انہیں قدموں سے بغیر کوئی آواز پیدا کیے سڑک پر واپس آیا، اور اب میں نے تیز تیز بھاگنا شروع کر دیا۔ اچانک مجھے اپنے پیچھے کچھ قدموں کی آوازیں سنائی تھی۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو وہی فیملی میرا پیچھا کر رہی تھی۔ میں نے آؤ دیکھا نہ داؤ، جس میں جتنی جان تھی پوری کی پوری جان لگا کر بھاگنا شروع کر دیا، اور پھر میں پہاڑی کے دوسری جانب اس گاؤں میں پہنچا جہاں تھوڑے سے مکان تھے اور ایک مکینک کی دکان تھی۔ میں نے مکینک سے کہا کہ میرا ٹرک برف میں پھنس گیا ہے۔ وہ اس قدر خوش مزاج شخص تھا کہ اس نے فوراً میری مدد کی حامی بھر لی۔ نہ صرف وہ بلکہ اس کی فیملی بھی میری مدد کو چل پڑی۔ وہ لوگ اپنی اسٹیشن ویگن میں بیٹھے اور مجھے بھی بٹھایا اور ساتھ لے کر میرے ٹرک تک پہنچے۔ جب وہ لوگ اپنی وین میں بیٹھ کر میرے ٹرک کی طرف روانہ ہوئے تو میں نے ان سے اس خوفناک مکان کا ذکر کیا۔ اس پر وہ بولے کہ آپ اس مکان کی طرف آئندہ کبھی مت جائیے گا۔ میں نے وجہ جاننے کی کوشش کی تو اس شخص کی بیوی بولی، یہ ٹھیک 100 سال پرانی بات ہے جب اس گھر میں ایک فیملی رہا کرتی تھی جنہیں کچھ لٹیروں نے قتل کر دیا تھا۔ ان کے قاتلوں کا کوئی بھی سراغ کبھی نہیں ملا، مگر کبھی کبھی وہ فیملی اس سڑک پر آتی جاتی گاڑیوں کو روک کر مدد کے لیے پکارتی ہے۔ پھر ان لوگوں نے ٹرک کے ٹائر پر ایک لوہے کی زنجیر باندھی اور مجھے ٹرک کو سٹارٹ کرنے کے لیے کہا۔ میں نے ٹرک سٹارٹ کیا تو خدا کا شکر ہے کہ برف میں دھسا ہوا وہ ٹائر کام کرنے لگا اور میرا ٹرک گڈھے سے باہر نکل آیا۔ دوستو، میں بہت خوش تھا، مگر میرا ذہن اس فیملی کی طرف الجھا ہوا تھا جو اس خوفناک مکان میں رہتی ہے اور جنہوں نے بھاگ کر میرا پیچھا کیا تھا۔ اب مکینک اور اس کی فیملی واپس جانے کے لیے اپنی گاڑی میں بیٹھ رہے تھے تو میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور موبائل سے اس فیملی کی ایک تصویر کھینچ لی تاکہ یادگار رہے۔ اس کے بعد میں نے اپنا ٹرک سٹارٹ کیا اور اسے پوری رفتار سے بھگاتا ہوا اس وقت رکا جب میں ایک شہر میں پہنچ چکا تھا۔ ہوٹل کے آرام دہ کمرے میں جا کر کچھ دیر کے لیے سونا چاہا۔ جیسے ہی میں آنکھیں بند کرتا مجھے ان تینوں کے وہ پتھرائے ہوئے چہرے دکھائی دینے لگتے اور خوف کی ایک لہر میرے جسم میں دوڑ جاتی۔ دوستو، اس پر میں نے اپنا ذہن اس خوفناک واقعے سے ہٹانے کے لیے اپنا موبائل اٹھایا اور پھر اس مہربان فیملی کو یاد کیا جنہوں نے مجھے اس برف میں سے اور اس مشکل میں سے نکلنے کے لیے مدد کی۔ میں نے موبائل پر جب اپنی گیلری میں ان کی تصویر دیکھی تو میں دیکھ کر بہت چکا رہ گیا۔ تصویر میں وہی شخص، اس کی بیوی اور بچہ دکھائی دے رہے تھے جنہیں میں نے اس خوفناک مکان میں ایک ٹیبل کے گرد بیٹھے ہوئے دیکھا تھا۔ دوستو، ان تینوں کو اس مکان میں دیکھ کر میری تو روح فنا ہو گئی تھی اور میں بجائے کچھ جاننے یا ان کی بپتا سننے کے بھاگ کھڑا ہوا
اور وہ میرے پیچھے دوڑتے رہے، مگر وہ ایک رحم دل فیملی تھی اور اس نے مشکل سے مجھے باہر نکالا اور میری مدد کی۔